سلامي سلامي لقوم كرام. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي اصطفى، خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء سيدنا ومولانا محمد المجيد المصطفى احمد المجتبى وعلى آله وأصحابه الأتقياء الأزكياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. وقال تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في بدر من العشر الأواخر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تمام حضرات کی خدمت میں مؤدبانہ گزارش ہے اس بہترین موقع پر، بہترین وقت میں، افضل ترین رات میں، افضل ترین عمل اور افضل ترین دن کا اہتمام کریں اور سب حضرات ایک مرتبہ نماز والا درود پاک تلاوت فرمائیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدر الناس، چیئرمین بورڈ آف ٹرسٹیز ہانگ کانگ، برادر محترم الحاق مسلمان منحاس صاحب، گرامی قدر علماء کرام، مشائخ اعظام، بالخصوص چیف امام ہانگ کانگ برادر محترم مقبول مکرم حضرت مولانا مفتی محمد ارشد صاحب دامت برکاتہ العالیہ، معززین ہانگ کانگ، محترم جناب الحاج سید الدین صاحب، کیپٹن شہزادہ سلیم صاحب، میرے تمام بزرگوں، دوستوں، عزیزوں اور بھائیوں، سب سے پہلے جامع مسجد قولون اسلامک سینٹر ہانگ کانگ کے اس عظیم و شان اجتماع میں اہتمام کے ساتھ تراویح قرآن کریم کی تکمیل کی میں آپ سب حضرات کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور بالخصوص ان تین آئمہ کرام کو جنہوں نے تراویح میں یہاں بڑے اہتمام کے ساتھ، بڑے سوز کے ساتھ، بڑے ساز کے ساتھ، بڑی خوبصورت آواز کے ساتھ، بڑے ترتیب کے ساتھ، بڑے ٹھہراؤ کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت فرمائی. میری مراد برادر محترم مفتی محمد ارشد صاحب، اس مسجد کے پرانے امام محترم امام شعیب نور صاحب، اور برادر عزیز حضرت مولانا مفتی محمد شعیب صاحب کو اللہ تعالیٰ یہ پڑھا جانا، سنا جانا اور اس مسجد کی رونقوں کو، تدریس کو، تعلیم کو، دعوت کو، تبلیغ کو اور انتظام کو، انسرام کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، سب آمین فرمائے. اور پوری امت مسلمہ اور بالخصوص ہانگ کانگ کے مسلمانوں کے لیے باعث برکت فرمائے. ختم قرآن بھی ہے اور 27ویں شب بھی ہے، اور لیلۃ القدر کی متوقع رات بھی ہے،
اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو بھی افضل کتب بتایا, بنایا, احسن کتاب اور احسن الحدیث بتایا, اور اس پہ بھی علماء کا اتفاق ہے کہ سال کی 360 راتوں میں سب سے افضل ترین رات لیلۃ القدر کی, اس میں امت میں کوئی دوسری رہ نہیں. بلکہ میں ایک بات اور کہتا ہوں, مہینوں میں رمضان افضل, راتوں میں لیلۃ القدر افضل, کتابوں میں قرآن افضل, نبیوں میں, رسولوں میں میرے آپ کے آقا, دو جہاں کے سردار, اولین کے سردار, آخرین کے سردار, فلا بخاری و امی, میرے ماں باپ, میرے ملجا, میرے دل کی دھڑکن, میرے اور آپ کے ایمان کا محور, میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل, سب سے اعلیٰ, سب سے بالا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کی برکت سے اس رات کو تمام راتوں کا سردار بنایا, رمضان کو تمام مہینوں کا سردار بنایا, میرے اللہ نے قرآن کو تمام کتب کا سردار بنایا, تمام صحف کا سردار بنایا, میرے اللہ نے میرے آقا کی برکت سے اس امت کو تمام امتوں کا سردار بنایا, تمام امتوں سے افضل بنایا, تمام امتوں سے اعلیٰ بنایا. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. عزیز وقاص کہہ رہا تھا کہ نسبت کے بغیر نجات نہیں ہے. ارے نبی کی نسبت کی برکت ہے کہ آج ایک رات لیلۃ القدر کی پا لو اور اس کو حاصل کر لو, اس کی قدر دانی کر لو اور اس کے حق کو ادا کر دو. تو رب کہتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر, لیلۃ القدر کی ایک رات کا قیام, ایک رات کا قعود, ایک رات کا سجود, ایک رات کا ذکر, ایک رات کی تلاوت, ایک رات کی ریاست, ایک رات کی شب بیداری, ایک رات کا آنسو بہانا, ایک رات کا گڑ گڑانا, ایک رات کا اللہ کے خوف سے کانپ جانا, ڈر جانا, خیر من الف شہر. بنی اسرائیل کا شمعون عابد جس نے 1000 مہینے لگاتار روزے رکھے تھے, 1000 مہینے تک لگاتار عبادت کی تھی, وہ قائم اللیل تھا, وہ رات کو کھڑا ہوا کرتا تھا, اور صائم النہار تھا, دن کو روزے رکھتا تھا, اور صرف روزے نہیں رکھتا تھا, روزہ بھی رکھتا تھا, جہاد بھی کرتا تھا, روزہ بھی رکھتا تھا, اللہ کی دین کے لیے لڑتا بھی تھا, روزہ بھی رکھتا تھا, اعلان کلمۃ اللہ بھی کرتا تھا. آسان کام نہیں ہے کہ آدمی دن کو روزہ رکھے, رات کو اللہ کے حضور کھڑا ہو جائے, قیام کرے, عبادت کرے, تلاوت کرے, ذکر کرے, تسبیح کرے, تحمید کرے, تحلیل کرے, اللہ اللہ کی ضربے لگائے, اللہ اکبر کے نعرے لگائے, سبحان اللہ کا ورد پڑھے, الحمدللہ کا ورد پڑھے, اللہ اکبر کا ورد پڑھے. پھر ایک رات نہیں میرے اور آپ کی طرح فصلی بٹیروں کی طرح نہیں کہ ایک رات عبادت کر لی پھر چھٹی ہو گئی, رمضان میں سجدے کر لیے پھر چھٹی ہو گئی, نہیں, اس نے 1000 مہینے عبادت کی تھی اور 1000 مہینے روزے رکھے تھے, 1000 مہینے جہاد کیا تھا, تسلسل کے ساتھ کیا تھا, لگاتار کیا تھا, مسلسل کیا تھا. رب نے عمر طویل عطا کی تھی, لمبی عطا کی تھی, حضور نے واقعہ بیان کیا, وہی نے بتلایا. تو میرے نبی کے صحابہ اور اس امت کے سردار, اس امت کے سرخیل, اس امت کے سہرے اور اس امت کے راتر, اس امت کے رہنما, میرے پیغمبر کے صحابہ قرآن کے گواہ, میرے پیغمبر کے صحابہ نبی کی نماز کے گواہ, میرے پیغمبر کے صحابہ پیغمبر کی زکات کے گواہ, میرے نبی کے صحابہ پیغمبر کے حج کے گواہ, میرے نبی کے صحابہ پیغمبر کے سجدوں کے گواہ, میرے نبی کے صحابہ پیغمبر کی تبلیغ کے گواہ, میرے نبی کے صحابہ یہ موجود تھے. تو آخری اور آپ کہنے لگے کہ آقا شمعون کی تو عمر لمبی تھی, اس نے تو 1000 مہینے روزے بھی رکھ لیے, تہجد بھی پڑھ لی, روزے بھی رکھ لیے, عبادت بھی کر لی, جہاد بھی کر لیا اور اللہ کو منع بھی لیا. ہماری تو عمر 60 سال, 50 سال اور آدھی
में गुजर गया, कुछ तफरी में गुजर गया, कुछ बीवी और बच्चों में गुजर गया, कुछ कमाने और मईशत में गुजर गया, दफ्तर में गुजर गया और बिजनेस में गुजर गया, कारोबार में गुजर गया, हमें तो फकत थोड़ा सा मिला। अगर 60 साल की जिंदगी है और 60 साल की जिंदगी की कैलकुलेशन करो, इसकी औकात को तकसीम करो तो इबादत के लिए तो हमें मिला 1 साल, 2 साल, 3 साल, बस हमें तो इतना वक्त मिला। और शमऊन ने तो 83 साल इबादत कर ली, आका मूसा का उम्मती तो आगे निकल गया, आका करीम का उम्मती तो दर्जे पा गया, आका करीम का उम्मती तो फजीलत हासिल कर गया, आका वो तो अबू बकर से आगे होगा, वो उमर से आगे होगा, वो उस्मान से आगे होगा, वो अली से आगे होगा, वो हसन से आगे होगा, वो हुसैन से आगे होगा, तो मूसा का शागिर्द आगे, मूसा का मुरीद आगे, मूसा का उम्मती आगे। अभी ये बात हो रही थी, रब को अपने नबी के सहाबा की, इस उम्मत के सरदारों की, इस उम्मत के सुरखैलों की परेशानी गवारा ना हुई। पैगंबर बैठे थे, आका तशरीफ फरमा के जिब्रील आ गए, फरमाया कुरान ले लीजिए, रब का ऐलान ले लीजिए, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, सुनिए कुरान की बरकत से, आपकी बरकत से वो रात इज्जत वाली बन गई, शर्फ वाली बन गई, तकदीर वाली बन गई, मकाम वाली बन गई। जिस रात में कुरान उतरा है तो अब कुरान की बरकत ही है। पहली बरकत ये है कि ये रात इज्जत वाली, ये रात कद्र वाली, ये रात शर्फ वाली, ऐसी मुबारक रात जिस रात में रब अज़ाब क़ब्र उठा देता है, जिस रात में रब शोर समंदर मीठे कर देता है, जिस रात में रब अल्लाह के फरिश्तों के को जमीन के चप्पे चप्पे पर उतार देता है, जिस शब में रब जिब्रील को भी उतार देता है, जिस शब में रब जिब्रील के हाथ में झंडा थमा कर बैतुल्लाह पे झंडा तोड़ देने का हुक्म कर देता है, जिस शब में रब जिब्रील से कहता है जिब्रील फिरो मशरक में, मगरब में, शिमाल में, जुनूब में, जाओ हांगकांग में, चाइना में, जाओ इंडोनेशिया में, मलेशिया में, फिलीपीन में, एशिया में, यूरोप में, अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, हफ के करीब में, 7 बड़े आजमों में, बड़ों में, पारों में फैल जाओ, घूम जाओ, देख लो जहां मेरे नबी का उम्मती क़याम में है, मेरे नबी का उम्मती रुकू में है, मेरे नबी का उम्मती सुजूद में है, मेरे नबी का उम्मती तिलावत में है, मेरे नबी का उम्मती ज़िक्र में है, मेरे नबी का उम्मती तस्बीह में है, मेरे नबी का उम्मती तहमीद में है, मेरे नबी का उम्मती तकबीर में है, मेरे नबी का उम्मती तहरीर में है, मेरे नबी का उम्मती गिड़गिड़ाने में है, मेरे नबी का उम्मती दुआ में है, मेरे नबी का उम्मती शौर में है, मेरे नबी का उम्मती पुकार में है, मेरे नबी का उम्मती वो नबी पे दरूद पढ़ने में मशहूर है, मेरे नबी का उम्मती वाफ में है, मेरे नबी का उम्मती तबलीग में है, मेरे नबी का उम्मती मस्जिद में है, मेरे नबी का उम्मती मुसल्ले पे बैठा है, मेरे नबी का उम्मती मुझे पुकार रहा है, जाओ उसको ये खुशखबरी सुना दो, उससे मुसाफा भी करो और उससे मुसाफा करो, अल्लाह तूने क्या मकाम दिया अपने हबीब को कि नबी तो नबी है, नबी की बरकत से कुरान तो कुरान है, कुरान की बरकत से इस नबी के उम्मतियों से अल्लाह के फरिश्ते आज भी सलाम करते हैं। जरा बुलंद आवाज से कहो और बुलंद आवाज से कहो, तुम क्या जानो सुभान अल्लाह का क्या मकाम है, इसकी क्या फजीलत है। हुजूर अली सलाम फरमाते हैं कि एक दफा सुभान अल्लाह कहते हो इतना अजर है कि आमाल महाफत राजू रब कर देता है, अल्हम्दुलिल्लाह भी तुम लाओ और इसके साथ अल्हम्दुलिल्लाह भी कह दिया करो तो आमाल का तराजू पूरा भर जाया करता है। अरे भाइयों, इसलिए उलमा कहते हैं कि रमजान गुजरे तो फिर अल्लाह को भूल न जाना, रोजाना एक तस्बीह दरूद पाक भी पढ़ लेना, एक तस्बीह इस्तिगफार भी पढ़ लेना, एक तस्बीह तीसरे कलमे की पढ़ लेना कि तीसरे कलमे में तस्बीह भी है, तहमीद भी है, तकबीर भी है, तहलील भी है, पढ़ लेना सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, आका क्या मिलेगा, फरमाया क्या मिलेगा, एक दफा सुभान अल्लाह पढ़ोगे रब अज़ाब दे भी देगा, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ोगे रब अज़ाब दे भी देगा, अल्लाहु अकबर पढ़ोगे रब अज़ाब दे भी देगा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ोगे रब अज़ाब दे भी देगा। तुमने एक मरतबा तीसरा कलमा पढ़ा, अल्लाह ने तुम्हें
نے 4000 لکھی عطا فرمایا۔ سبحان اللہ، دل سبحان اللہ آہستہ ہو گئی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضور کی برکت سے فرشتے مصافہ کر کے گئے۔ خوشخبری دیتے ہیں، شمعون حرام سال روزے رکھتا رہا، شمعون حرام سال جہاد کرتا رہا، شمعون حرام سال قیام کرتا رہا، شمعون حرام حلال مہینے اللہ کی عبادت کرتا رہا، قیام کرتا رہا۔ تمہیں مبارک ہو، تمہیں ایک لیلۃ القدر کی ایک مرتبہ ایک رات نصیب ہوگی۔ شمعون کے ہزار مہینوں کے روزے پیچھے رہ گئے، ہزار مہینوں کا قیام پیچھے رہ گیا، ہزار مہینوں کا جہاد پیچھے نکل گیا، محمد کی برکت سے تم آگے نکل گئے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، یہ ایک ہزار مہینوں سے افضل رات۔ کتنی افضل؟ خیر اس تفصیل کا سوا ہے کوئی حد نہیں۔ دو گنا افضل، تین گنا افضل، دس گنا افضل، پچاس گنا افضل، سو گنا افضل، 500 گنا افضل، کوئی حد نہیں۔ اللہ نے تحقیق نہیں کی، افضل ہے، طلب پر ہے۔ طلب اگر بڑھ گئی تو دو گنا افضل، اس سے اور زیادہ طلب ہو گئی تو چار گنا افضل، اس سے اور زیادہ طلب ہو گئی تو 10 گنا افضل، اس سے اور زیادہ طلب ہو گئی تو 50 گنا افضل۔ اس لیے کہ اس کے ہاں اجر کے، اس کے ہاں ثواب کا کوئی حد نہیں، حساب نہیں۔ رب کہتا ہے میں جس کو چاہتا ہوں، جتنا چاہتا ہوں دگنا کر کے دیتا ہوں، چگنا کر کے دیتا ہوں، ضربے لگا کے دیتا ہوں۔ اس لیے کہ میرا خزانہ تو اتنا بڑا ہے کہ دن کو خرچ کروں، رات کو خرچ کروں، صبح کو خرچ کروں، شام کو خرچ کروں، میرا خزانہ کم نہیں ہوتا۔ میں اپنا خزانہ لٹاتا ہوں، میں اپنے خزانے سے ادا کرتا ہوں۔ خیر من الف شهر، یہ ہزار مہینوں سے بھی زیادہ بہتر ہے۔ اللہ نے یہ رات ہمیں عطا کی حضور کی برکت سے۔ یہ کس کی برکت ہے؟ سارے بولو آقا کی برکت ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت ہے۔ ارے مبارک ہو تم امت محمد ہو، نسبت تمہیں آقا کی مل گئی۔ اور حضور کا امتی ہونا کوئی چھوٹا اعزاز نہیں۔ ایک شاعر عربی میں کہتا ہے مما صادری عجبا فتیحا کنت بیا مسیا ان اتا سریا دخولی تحت قولک یا عبادی وان سجرت الی احمل نبیا۔ کیا بات کہی! مما صادری عجبا فتیحا کنت بیا مسیا ان اتا سریا۔ اللہ تو نے مجھے دو نعمتیں ایسی دی، دو کرم ایسے کیے، دو احسان ایسے کیے کہ میں اتنا خوش ہوں، مجھے پر لگ گئے، مجھے یوں لگتا ہے کہ میں پرواز کر رہا ہوں، اور سریا ستارے کو میں اپنے پاؤں کے نیچے سے روند رہا ہوں، اپنے پاؤں کے تلوے بنا کر روند رہا ہوں۔ تو نے مجھے دو نعمتیں دے دی۔ کون سی دو نعمتیں؟ ایک تو تو نے مجھے اپنا بندہ دے دیا اور کہا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم۔ تو نے کہہ دیا نا یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ۔ رب کہہ دے میرا بندہ، میرا بندہ، میرا بندہ۔ یہ بندے کو رب نے اپنا بندہ کہا، پرواز ہو گئی بندے کی، اور اتنی پرواز ہو گئی کہ سوریا آسمان، سورج، چاند سب نیچے ہیں، اور جس کو رب نے اپنا بندہ بنا لیا وہ سب سے اوپر ہے، وہ سب سے اوپر ہے۔ تو ہولی تحت قولے کا یا عبادی، رب اپنا بندہ کہتا تب ہے جب پیار کرتا ہے۔ بھائی لوگ کہا کرتے ہیں بھائی چھوڑو آنے دو یہ میرا اپنا ہے، بھائی چھوڑو آنے دو یہ میرا اپنا ہے، اور کوئی کسی کا ہے، کوئی کسی کا ہے، کوئی کسی کا ہے۔ دنیا داروں کے بننے والوں، آج کوئی صدر کا خاص ہے، کوئی وزیر اعظم کا خاص ہے، کوئی منسٹر کا خاص ہے، اور کوئی کسی امبیسڈر کا خاص ہے۔ یہ تعلق ڈوب جانے والی ہیں۔ جس کو رب کہہ دے یہ میرا خاص ہے، اس کا بیڑا پار ہو گیا۔ دخولی تحت قولک یا عبادی، اللہ تو نے مجھے اپنا عبد کہا، مجھے اپنا بندہ کہا، اور رب نے کیا کہا؟ سن لو مسلمانوں، رب کہتا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم۔ یہاں مسلمانوں کا مجمع، کافر بھی بیٹھا ہو، تو کمیونسٹ بھی بیٹھا ہو، کوئی ہندو بھی بیٹھا ہو،
कोई सिख भी बैठा हो, कोई यहूदी भी बैठा हो, कोई क्रिश्चियन भी बैठा हो, तो रब उसको भी कहता है या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम, ओ मेरे बंदो जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया, जिन्होंने अपने ऊपर ज़्यादती की, अपने ऊपर जुल्म क्या होता है, कुफ्र करना अपने ऊपर जुल्म है, शिर्क करना अपने ऊपर जुल्म है, गुनाह करना अपने ऊपर जुल्म है, बदकारी करना अपने ऊपर जुल्म है, चोरी करना अपने ऊपर जुल्म है, डकैती मारना अपने ऊपर जुल्म है, दहशतगर्दी करना अपने ऊपर जुल्म है, फसाद करना अपने ऊपर जुल्म है, नमाज ना अदा करना अपने ऊपर जुल्म है, रोजा ना रखना कुफ्र के बावजूद अपने ऊपर जुल्म है, और माल के बावजूद ज़कात न देना अपने ऊपर जुल्म है, साहिब इस्तेआत होने के बावजूद जिंदगी में एक बार हज न करना ये अपने ऊपर जुल्म है, रिश्तेदारों के साथ रिश्तेदारों की परवाह न करना ये अपने ऊपर जुल्म है, कतरे नहीं करना अपने ऊपर जुल्म है, बाप का नाफरमान होना अपने ऊपर जुल्म है, माँ का नाफरमान होना अपने ऊपर जुल्म है, चचे के साथ बोल चाल छोड़ देना अपने ऊपर जुल्म है, चचेदार भाइयों से कतरे कर लेना अपने ऊपर जुल्म है, बदनजरी करना अपने ऊपर जुल्म है, फरमाया जिन्होंने गुनाह किया है कुफ्र किया है ला तखनतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद मत हो जाओ, मत ना उम्मीद हो जाओ, तुम्हारे गुनाह कम है रब की रहमत बढ़कर है, अल्लाह की रहमत बढ़कर है, और कितनी रहमत है अल्लाह की, उसने अपने आश पे लिख दिया है, अल्लाह के आश पे लिखा हुआ है इन रहमती सबकत गज़बी, मेरी जहन्नम छोटी, मेरी लानत छोटी, मेरा गज़ब छोटा, मेरी रहमत बढ़कर अल्लाह कितनी बढ़कर, इन रहमती वसीअत कुल्ल शय, इन रहमती वसीअत कुल्ल शय, सुन लो कुल्ल शय, आसमान एक शय है, जमीन एक शय है, बाहर एक शय है, समंदर एक शय है, फिदा एक शय है, रब कहता है मेरी रहमत हर शय से बढ़कर है, जमीन से बढ़कर, आसमान से बढ़कर, सूरज से बढ़कर, चांद से बढ़कर, सितारों से बढ़कर, इसलिए रूठे रब को मनाओ, 70 साल का काफिर एक बार कह दे तबर्रतु अनिल कुफ्र बशर के, एक बार कह दे ला इलाहा इल्लल्लाह, एक बार कह दे आमंतु बिललाही कमा हुवा बिअस्माइही वसिफातिही, एक बार कह दे आमंतु बिललाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही, एक बार कह दे अल्लाह मैंने तुझे एक माना, मैंने तेरे नबी को नबी माना, मैंने तेरे फरिश्तों को फरिश्ता माना, मैंने तेरी किताबों को किताबें माना, फरमाया इसके 70 साल के समुंदर की झाग के बराबर भी गुनाह मैंने माफ कर दिया, 70 साल का जानी बुढ़ा, 70 साल का शराबी, 70 साल का माँ बाप का नाफरमान, 70 साल का सूदखोर, 70 साल का मुशाइन कीना परवर, 70 साल से मखलूक को सताने वाला अपने रब के सामने आकर दो आंसू बहा ले और तौबा कर ले, एतराफ़ जुर्म कर ले, उसको एतराफ़ जुर्म बड़ा कबूल है, और कह दे एतराफ़तु बिजुर्मी, अल्लाह एतराफ़तु जुर्मी, मैंने अपने जुर्म का एतराफ़ किया, अल्लाह मुझे अपने गुनाहों का एतराफ़ है, बादशाह बादशाह जुर्म मारा दरगुजार, माँ गुनाह करे तू माँ बुल सुधार, तू निको कारियो माँ बद कर दरे, तू निको कारियो तू तो सराबा भलाई करता है, मैं तो सराबा बुराइयां करता हूँ, तू निको कारियो माँ बद कर दरे, जुर्म बेअंदाजा बेहद करता है, अल्लाह मेरे जुर्म की हद नहीं है, मेरे जराइम का हिसाब नहीं है, गिनती नहीं है, आज एतराफ़ करके सच्ची तौबा कर ले, और सच्ची तौबा का माना है नदामत इख्तियार कर ले, आंसू बहा ले, आइंदा जुर्म से पार आने का रब से वादा कर ले, फरमाया 70 साल के सिर्फ गुनाह माफ नहीं करता, गुनाह भी माफ करता हूँ, गुनाह के बदले 70 साल की नेकियां भी लिख देता हूँ, ये हुजूर की बरकत से है, और सुनो मेरे नबी की बरकतें क्या क्या है, अल्लाह के नबी की बरकत है आज मैं और आप जिंदा बैठे हैं, वरना पिछली उम्मतों के हालात पढ़ो, कुरान करीम ने
پانچ اقوام کے خاص طور پر ذکر کیا، قوم نوح کو دیکھو ہلاک ہو گئی، کیا ہوا؟ پانی زمین سے پھوٹا، آسمان سے برسا، سیلاب آیا، بڑے سے بڑا پہاڑ اس سے بھی 70 گز پانی اوپر چلا گیا، پانی نکلا، میرے اللہ نے فرمایا نوح اس نے انفل کا بھی آگن لینا بباہ لینا وفارت تنور، کشتی تیار کرو، مجرموں کا ڈور بھر چکا ہے، جرم کرنے والوں کا جرم بے حساب ہو چکا ہے، اب پکڑ کا وقت آ چکا ہے، میں نے تمہیں بچانا ہے، ایمان والوں کو بچانا ہے، کشتی تیار کرو، کشتی تیار ہونے لگ گئی، ایک عرصے سے بارش نہیں ہوئی، کشتی بن رہی ہے، لوگ مذاق اڑانے لگے، اللہ والوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، نبیوں کا مذاق اڑایا گیا، آج لوگ داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں، پگڑی کا مذاق اڑاتے ہیں، میری ماں بہن بیٹی برقع پہنا کرتی ہے اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اگر نیکی نہیں کر سکتے قوت نیکی نہ کر کبھی نہ کرو، نیکی نہیں کر سکتے برائی نہ کرو، ایمان والوں کا مذاق نہ اڑاؤ، رب اس بارے میں حساس ہے، اور رب کہتا ہے کل قیامت کا دن ہوگا جو میرے بندوں کا مذاق اڑاتے ہیں میں خود کا مذاق اڑاؤں گا، فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ ہر صبح الکفار، کل قیامت کا دن ہوگا جنت والے جنت کے تختوں پر سہارے لگا کے بیٹھے ہوں گے اور دوستوں کا مذاق اڑا رہے ہوں گے، اور کہا جائے گا کہ دنیا کا بدلہ ہو گیا، تم نے دنیا میں ان دین والوں کا مذاق اڑایا، کسی کی نماز کا مذاق، کسی کی اذان کا مذاق، کسی کی تلاوت کا مذاق، آج میں تمہارا مذاق اڑا رہا ہوں، نوح علیہ السلام کا مذاق اڑایا گیا، فرمایا میرا نوح گھر رہا نہیں، پریشان نہ ہو، کشتی تیار ہو گئی، اور جب کشتی تیار ہو گئی تو فرمایا ارکب کشتی پہ سوار ہو جاؤ، آپ خود بھی سوار ہو جائیں اور ایمان والوں کو بھی سوار کریں، 950 سال قوم کو دعوت دی، تبلیغ کی، صرف 80 آدمی مسلمان ہوئے، ان 80 کو سوار کر لو، زمین کے ہر جوڑے میں ہر جانور کا ایک ایک جوڑا بھی کشتی پہ سوار کر لو، سوار کر لیا، اب سیلاب آ گیا، بیٹے نے کلمہ نہیں پڑھا، بچ نہیں سکا، بیوی نے کلمہ نہیں پڑھا، ایمان قبول نہیں کیا، بچ نہیں سکی، یاد رکھو نسبت کام آتی ہے ایمان کے ساتھ، اگر ایمان نہ ہو تو نبی کی نسبت کام نہیں آتی، ایمان شرط ہے، نبی کی بیوی ہے، قرآن کہتا ہے، اللہ مثال دے رہا ہے، امرأت لوط وامرأت لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا فخانتاهما، یہ ہمارے دو نبیوں کی بیویاں ہیں، ایک لوط کی بیوی اور ایک جو حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی، دونوں نے ایمان قبول نہیں کیا، برباد ہو گئی، تباہ ہو گئی، اور نہ نبی نوح بچا سکے، نہ حضرت لوط بچا سکے، آنکھوں کے سامنے نوح علیہ السلام کی بیوی ڈوب گئی، بیٹا کنعان تھا، اس سے کہا بیٹے کیا انہیں جل کب مانا، سوار ہو جا، فلا تکن مع الکافرین، اور تو کافر نہ بن، اس نے کہا کہ ابا جی آپ تو بس ایسے باتیں کرتے ہیں، کشتی میں کیا ہوگا، صحابی الہ جبری یاسم ہوئی من الماء، اگر سیلاب آنا بھی ہوا تو یہ آپ کو کہ تو جتنا پہاڑ نظر آ رہا ہے میں اس پہاڑ میں چڑھ جاؤں گا، جواب آیا لا عاصم اليوم من امر اللہ، جب رب کا عذاب آتا ہے تو کوئی بچا نہیں سکتا، وحال بینہم الموج فکان من المغرقین، ایک موج آئی لوح کے سامنے بیٹا ڈوب گیا، ایک یہ بھی منظر ہے قرآن نے بیان کیا، اور ایک یہ بھی منظر ہے کہ ایک اللہ کے نبی ہیں نام لوط علیہ السلام ہے، سنو ان ایمان والو، قوم بدکار ہے، بے حیا ہے، بے شرم ہے، رب کہتا ہے کانوا یعملون السیئات، بدکار قوم تھی، ہم جنس پرست قوم تھی، مردوں کے ساتھ شادی کرنے والے تھے، مردوں کے ساتھ اپنی خواہش نفسانی کو پورا کرنے والے تھے، آج پھر سے اللہ کے عذاب کو دعوت دی جا رہی ہے، اور ملکوں میں آج ترویج دی جا رہی ہے، ایمان والو حیا نہ جانے دینا، حیا چلا گیا، ایمان چلا گیا، اذا فاتك الحیا ففعل ما شئت، میں نے جمعے کے بیان میں بھی عرض کیا تھا، حیا اور ایمان لازم و ملزوم ہے، جب حیا نہ رہے ایمان نہیں رہتا، حیا ایمان کو باقی رکھتا ہے، حیا رکھو، حیا رکھو، حیا رکھو، ایمان رہے گا،
اور جنت بھی حیا والوں کی ہے۔ حضرت عثمان تشریف لائے، حضور کی پنڈلی سے کپڑا اٹھا ہوا تھا، ابو بکر بھی بیٹھے تھے، عمر بھی بیٹھے تھے، آپ نے پنڈلی ڈھانپ لی۔ کسی نے کہا یا رسول اللہ، ابو بکر آئے پنڈلی نہیں ڈھانپی، عمر آئے پنڈلی نہیں ڈھانپی، عثمان آئے پنڈلی ڈھانپ لی۔ فرمایا الا استحی رجلن یستحی من الملائکہ، عثمان کو دیکھ کر فرشتے حیا کرتے ہیں، تو مجھے بھی خیال آیا کہ جس سے فرشتے حیا کرتے میں محمد بھی حیا کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ حیا ہے۔ حضرت عثمان کو جب لوگ شہید کرنے لگے تو آخری خطاب کیا، اپنے گھر کی چھت پہ چڑھ کر فرمایا لوگوں تم مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ حضور نے فرمایا تین وجہ سے قتل جائز ہے۔ ایک، مسلمان مرتد ہو جائے، حکومت کا کام ہے اس کو قتل کرے۔ دوسرا، کوئی شادی شدہ ہو زنا کرے، حکومت کا کام ہے مقدمہ چلائے اور مقدمہ ثابت ہو جائے تو اس کو سمسار کرے۔ اور تیسرا، کوئی کسی مسلمان کو قتل کر دے تو اس کو قصاص میں حکومت قتل کرائے۔ تم مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ اللہ کی قسم میں ایمان پہ تھا، ایمان پہ ہوں، اللہ کی قسم ما زنیت فی الجاہلیت ولا فی الاسلام۔ عثمان نے نہ زنا کیا، نہ بدکاری جاہلیت میں کی، نہ اسلام میں کبھی بدکاری کی۔ عثمان کا حیا یہ ہے کہ میں نے ساری زندگی اپنے دایا ہاتھ اپنی شرمگاہ کو نہیں لگایا۔ یہ حضرت عثمان کا حیا تھا۔ اللہ ہمیں حیا نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ امت مسلمہ کو حیا نصیب فرمائے۔ آج گناہ لپک رہا ہے، بدکاری لپک رہی ہے، میرے اور آپ کے ایمان کا امتحان ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں سبع فی ذل اللہ یوم لا ظل الا ظلہ۔ میں آپ کو حدیث سناتا چلوں، سات آدمی قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے، جس دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ یاد کر لو، امام عادل انصاف کرنے والا بادشاہ، بشاب نشا فی عبادت اللہ جوانی میں عبادت کرنے والا نوجوان، فرج اللہ تحابا فی اللہ، دو آدمیوں کو صرف اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت ہے، کوئی دنیاوی لالچ نہیں، آج لالچ کی بنیاد پہ تعلق ہے۔ صرف اس لیے محبت کرو کہ یہ نیک آدمی ہے، یہ حافظ ہے، یہ عالم ہے، یہ قاری ہے، یہ نمازی ہے، یہ مسجد کا آباد کرنے والا ہے، یہ مسجد کا خادم ہے، یہ مسجد کی خدمت کرنے والا ہے، یہ حضور کا عاشق ہے۔ صرف اللہ کے لیے دو آدمیوں نے محبت کیا ہے۔ اور فرمایا وہ آدمی جس کے دائیں ہاتھ نے اللہ کی راہ میں دیا اور بائیں کو پتھر چلا، اس نے اخلاص اختیار کیا۔ اور فرمایا وہ آدمی جس نے اللہ کا نام لیا، خوف خدا سے اس کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے، وہ رو پڑا۔ اور فرمایا وہ آدمی جس کو رجل دعاک امرات ذات حسب بنسب فقال انی اخاف اللہ، ایک آدمی کو دعوت دی گناہ کی، ایک ایسی لڑکی نے جو خوبصورت بھی ہے، مالدار بھی ہے، اعلیٰ خاندان کی بھی ہے، لیکن یہ اس پیشکش پہ نوجوان کہتا ہے انی اخاف اللہ، مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے۔ رب کہتی ہیں کہ میں اس پاک دامن نوجوان کو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب کر دوں گا۔ یہ پاک دامنی کی برکت۔ قوم لوط بدکار تھی، پھر کیا ہوا؟ چار عذاب آئے، سن لو، آپ نے شاید کبھی نہ سنا ہو، عام طور پہ مشہور ہے ایک عذاب آیا، میں عرض کر رہا ہوں چار عذاب آئے۔ چار، پہلا عذاب فبمسنا اعینہم، امتحان تھا، فرشتے لڑکوں کی شکل میں آئے حضرت لوط کے گھر۔ حضرت لوط کو بھی پتہ نہیں یہ فرشتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے آ رہے تھے، ان کو بھی پتہ نہ چلا فرشتے ہیں۔ ابراہیم گئے، میں نے صبح مہمان نوازی کی بات کی تھی، ابراہیم گئے، بچڑا سیوا کیا، روسٹ کر کے آ کر سامنے رکھ دیا، فقال اعلیٰ کا بولو کھاتے کیوں نہیں؟ کہنے لگے ہم نہیں کھاتے۔ ابراہیم ڈر گئے، دشمن ہے، کھا کیوں نہیں؟ فرمایا لا تخف لا تخجل، مت ڈرو، ہم کھانے والے نہیں، ہم فرشتے ہیں۔ اچھا، قال فواخر کو تم ایو المرسلون، کیسے آئے؟ فرمایا ایک خوشخبری لے کر، ایک بری خبر لے کر۔ خوشخبری یہ ہے کہ بڑھاپے میں اللہ آپ کو 90 سال کی عمر میں یعقوب بیٹا اسحاق بیٹا عطا کرے گا، اور اسحاق کے بعد ان کا بیٹا یعقوب پیدا ہوگا، آپ کو مبارک ہو۔ اور بری خبر یہ ہے کہ میں لوط علیہ السلام کی قوم کو ہم ہلاک کرنے آئے، اب لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے، خوبصورت بچی ہیں، قوم حملہ آور ہوئی، انہیں ہمارے حوالے کرو،
ہم نے اپنی نفسانیت کی خواہش کی تکمیل کرنی ہے. حضرت نوح علیہ السلام بے بس ہو گئے, لاچار ہو گئے, اور اس وقت کہنے لگے ہا اولائی بناتی ہم نہ اتھر لگو, یہ میری بیٹیوں سے شادیاں کر لو, یہ تمہارے لیے پاک ہے, فتق اللہ اللہ سے ڈرو, بلا تخزور فی ضعیفی میرے مہمانوں کے بارے میں مجھے رسوا نہ کرو, علیہ سمن کو رجل الرشید کوئی تم میں سمجھدار نہیں, سارے پاگل ہو. لیکن قوم نہ مانی, جب دیکھا فرشتوں نے کہ لوط بے تاب ہے, فرمایا لوط گھبراؤ نہیں ڈرو نہیں, آپ کو نہیں پتا عالم الغیب اللہ ہے, لیکن ہم بتا دیں ہم فرشتے ہیں انہیں آنے دو. وہ آئے دس طرح سے کرنے لگے, فرشتوں نے پر مارا, پہلا آرا فتمسنا آئینا ہو گیا, اندھے ہو گئے اندھے ہو گئے. دوسرا عذاب بدکاری پر, قرآن کہتا ہے دوسرا عذاب بھی آیا, فآخرتهم الصیحة, ایک فرشتے نے چیخ ماری جس سے دل دہل گئے. تیسرا عذاب, وارسلنا علیہم حاصبا وامطرنا علیہم مطرا, اللہ تعالیٰ نے پتھروں کی بارش کی, آسمان سے پتھر برسے, اور سنو قرآن کہتا ہے مسبمتا, ان پتھروں پر ہم نے نام لکھ کے بھیجا کہ یہ فلاں کا, یہ فلاں کا, یہ فلاں کا. میں ابھی تفسیر پڑھا کے آیا ہوں, عربی کی ایک تفسیر میں نے پڑھا اور چونک گیا, ایک آدمی کا پتھر پہ نام لکھا تھا اور وہ سدوم کی بستیوں میں نہیں تھا, حرم میں گیا ہوا تھا, پتھر فضا میں لٹکا رہا اٹکا رہا, یہ جب واپس آیا اور بستی میں داخل ہوا تو پتھر اس کو لگا, ایٹم بم کا ذرہ وہ کام نہیں کرتا جو ان پتھروں نے کام کیا. تیسرا عذاب یہ ہے کہ ہر ایک پہ پتھر پڑے. اور چوتھا عذاب, فجعلنا عالیہا سافلہا, جبریل نے پر زمین پہ مارا اور یہ پر تحت الثرا تک چلا گیا, ساتوں زمینوں سے نیچے چلا گیا, اور پھر ان کی بستیوں کو, ان کی صاف بستیوں کو اپنے پروں پہ اٹھایا اور اٹھا کر آسمان تک لے گئے. حتیٰ کہ فرشتوں نے, آسمان کے فرشتوں نے مرغ کی آوازیں سنی, چیخیں سنی, اور پھر اس بستی کو الٹا کر کے زمین پہ پٹک کے دے مارا. آج بھی ان کی بستیاں موجود ہیں. اللہ نے اس قوم کو یوں ہلاک کیا, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, آمین. یہ قوم ہلاک ہوئی, اور ایک اور قوم نے قرآن نے اس کا ذکر کیا. آپ نے جس مہینے قرآن سنا تو میں نے کہا کہ میں ذرا قرآن کا ہے, قرآن سے جب موتی آپ کو دے دوں. ایک قوم اور ہے, یہ شعیب علیہ السلام کی قوم ہے. یہ کیا کرتی ہے قوم, یہ قوم دم ناپتی ہے, دم تولتی ہے, کرپشن کرتی ہے, سرمایہ دار ملاوٹ کرتے تھے, غریب چوریاں کرتے تھے. جس قوم میں کرپشن ہو اس کے سرمایہ دار ملاوٹ کرتے ہیں, کم ناپتے ہیں, پیمانے کم کر لیتے ہیں, اور اس قوم کے غرباء چوریاں کرتے ہیں, ڈکیتیاں کرتے ہیں. حضرت شعیب علیہ السلام نے قوم کو سمجھایا, فرمایا میری قوم اوف الکیل والمیزان, ترازو ناپ پورے کرو, دیانت کا مدارہ کرو, کرپشن نہ کرو, فلا تعثوا فی الارض مفسدین. اور یہاں ایک جملہ کہتا چلوں, میری آواز دور تک جا رہی ہے, فلا تعثوا فی الارض مفسدین, دہشت گردی نہ کرو, فساد نہ کرو. قرآن نے یہاں بتلایا کہ کرپشن بھی دہشت گردی ہے, یہ کرپٹ لوگ بھی دہشت گرد ہیں, کرپٹ حکمران دہشت گرد ہیں, کرپٹ بیوروکریٹ دہشت گرد ہیں, کرپٹ جنرل دہشت گرد ہیں, اور کرپٹ لوگ جتنے بھی ہیں, غریب ہیں, امیر ہیں, سب دہشت گرد ہیں. یہ قرآن کی اصلاح ہے, فلا تعثوا فی الارض مفسدین, فساد نہ کرو. قوم نے کہا چلو مولوی چل, آج جیسے کہتے ہو چلو مولوی چل, تجھے کیا پتا بزنس کا, تجھے کیا پتا کاروبار کا, سود کے بغیر بھی کام چلتا ہے, مولوی صاحب اپنی مسجد تک رہو, ہمارے کاروباروں میں دخل نہ دو. اسی سے ملتی جلتی بات قوم نے شعیب علیہ السلام سے کہی, اور پھر کیا ہوا, زلزلہ آیا, حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ہلاک ہو گئی. ایک قوم حضرت ہود علیہ السلام کی قوم ہے, جس کا قرآن میں کثرت سے ذکر کیا ہے. یہ طاقتور تھے, ڈیل و ڈول والے تھے, آج بھی ان کی لاشیں موجود ہیں, اور آپ دیکھیں کئی کئی فٹ ان کے وجود, اور اپنے ہاتھ سے چٹان توڑ لیتے تھے, کرین کا کام ہاتھ سے لیا کرتے تھے. طاقت پہ ناز تھا, رب کا انکار کیا. اللہ ان کے اوپر, ان کو یہ اندازہ ہوا کہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے, لیکن وہ
सख्त आंधी थी, सख्त आंधी, आठ रातें सात दिन तक ये आंधी चलती रही, सारे के सारे हलाक हो गए। कुरान ने सारे अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र किया, उन पे ज़लज़ला आया, हलाक हो गई, सारी कौमें हलाक हुई। आज जुर्म मौजूद है लेकिन इज्तिमाई तौर पर हलाक नहीं हो रहे, ये मेरा और आपका कमाल नहीं, ये हुजूर की बरकत और हुजूर की दुआ, ये अल्लाह के नबी की बरकत और हुजूर की दुआ। और आखिरी बात, हुजूर की बरकत से मुझे आपको तयम्मुम का हुक्म मिला, किसी उम्मते के तयम्मुम मशरू नहीं था। आज बीमार हो गए हो, डॉक्टर ने कहा पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो सर में जमीन पे मार कर चेहरे पर हाथों पे फेर लो, नमाज पढ़ लो, नमाज कबूल। आज पानी नहीं है, तयम्मुम कर लो, नमाज कबूल। रब कहता है लम तजिदु माअन फतयम्ममू सईदन तय्यबा, तयम्मुम हुजूर की बरकत से मुझे आपको मिला, अम्मी आयशा की बरकत से मुझे आपको मिला, वरना पिछली किसी उम्मत में तयम्मुम मशरू नहीं था। और सुनो, अल्लाह ताला ने मुझे और आपको नमाज से पहले वुजू अता किया, हुजूर की बरकत से इस उम्मत की खुसूसियत। फरमाया तुम वुजू करते हो, मुंह धोते हो, हाथ धोते हो, पांव धोते हो, कल कियामत में 1,24,000 नबियों की उम्मतें होंगी, लेकिन मुझे कोई परेशानी नहीं होगी, अपने उम्मती के पहचानने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। आका कैसे? फरमाया मेरी उम्मती जो वुजू करने वाले हैं, नमाज अदा करने के लिए वुजू करते हैं, अल्लाह कियामत के दिन उनके हाथों को, उनके चेहरों को, उनके वुजू के आज़ा को ऐसे रोशन कर देंगे कल उर्रिल मुहज्जलीन, जैसे सारे घोड़े एक कलर के हों और उनमें एक घोड़ा मुमताज हो, तो हजार घोड़ों में वो एक घोड़ा दूर से नजर आता है। मैं 1,24,000 नबियों की उम्मतों में अपने उम्मतियों को वुजू के पानी से ऐसे पहचानूंगा जैसे वो घोड़ा पहचाना जाता है। हुजूर कहेंगे फरिश्तों हट जाओ, मेरे उम्मती को आने दो, और हुजूर अपने उम्मती को जन्नत में ले जाएंगे। ये वुजू की बरकत है, ये नमाज की बरकत है। हर उम्मत अल्लाह के सामने पेश होगी, नेक जन्नत में, बुरे दोजख में जाएंगे। जन्नत की 120 लाइनें, 120 सफ़े, और सुनो मेरे आका की रहमत, हुजूर की बरकत, 120 सफ़ों में 80 सफ़े इस उम्मत की, 40 सफ़े 1,23,999 नबियों की उम्मतों की, 80 सफ़े हुजूर की उम्मत की अल्लाह जन्नत में बना दे। अल्लाह मुझे और आपको हुजूर की शफाअत का अहल बनाए, मुस्तहिक बनाए। मैं आप सब हज़रात का शुक्र गुजार हूँ कि आप हज़रात की मोहब्बत की बरकत से, और आप रस्ते का शुक्र गुजार हूँ आप हज़रात की मोहब्बतों से साल के बाद दीन की बात कहने और सुनने का मौका मिल जाता है। नियतों को जानने वाला अल्लाह है, किसी की नियत पे कोई शक न करे, अल्लाह सब के दिलों को देखने वाला है, और अल्लाह ताला उन कलमात को कबूल करे। खुदा की कसम, अगर एक आदमी को हमारी मारूसात की वजह से हिदायत मिल गई, इस पूरे बोर्ड ऑफ ट्रस्टी का इंतजाम कबूल, हमारा कहना कबूल, हम सब की नजात का इंशाअल्लाह जरिया बन जाएगा। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुल मुरसलीन, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।